भंवर में इश्क सफीना उतार देता है, अल्लाह भंवर में इश्क सफीना उतार देता है, अली चढ़ा हुआ दरिया उतार देता है, नजफ की खाक मैं मलता हूँ अपने चेहरे पर, खुदाई ना मेरा सदका उतार देता है। नजफ की खाक मैं मलता हूँ अपने चेहरे पर, खुदाई ना मेरा सदका उतार देता है, मैं खर्च करता हूँ दिल खोल कर मुहर्रम में, मेरा अली मेरा खर्चा उतार देता है। मैं खर्च करता हूँ दिल खोल कर मुहर्रम में, मेरा अली मेरा खर्चा उतार देता है। अभी नशार के साथ शेर गढ़पा एक नौजवान मुतहर्रिक शख्सियत के मालिक शायर जनाब अनवर हाजी जुनैदी से मैं गुजारिश करता हूँ कि वो बयान पर तशरीफ लाएं। कहा है कि वफा की राह में सबसे जुदा अली मौला। अच्छा है, वफा की राह में सबसे जुदा अली मौला, नबी के नूर का है आईना अली मौला, नबी के नूर का है आईना अली मौला। कहा है कि चिरागे दीन को अपना लहू अता करके, चिरागे दीन को अपना लहू अता करके तुम्हारी आल ने रोशन किया अली मौला, अली मौला वाह वाह, तुम्हारी आल ने रोशन किया अली मौला। चिरागे दीन को अपना लहू अता करके तुम्हारी आल ने रोशन किया अली मौला। कहा कि मेरा अकीदा मोहब्बत मेरा जुनून तुम हो, मेरा अकीदा मोहब्बत मेरा जुनून तुम हो, तुम्हारा नाम है दिल पर लिखा अली मौला वाह वाह वाह, तुम्हारा नाम है दिल पर लिखा अली मौला। और देखिए कि कहा के उठाए पाके भी तकसीम कर दिया सब कुछ, उठाए पाके भी तकसीम कर दिया सब कुछ, सरिश्त आपकी जूदो सखा अली मौला, सरिश्त आपकी जूदो सखा अली मौला, उठाए पाके भी तकसीम कर दिया सब कुछ, सरिश्त आपकी जूदो सखा अली मौला। कहा है कि ज़मीन खिसक गई कदमों तले से काफिर के, ज़मीन खिसक गई कदमों तले से काफिर के, ज़मीन खिसक गई कदमों तले से काफिर के, बिसाते कुफ्र में है जलजला अली मौला, बिसाते कुफ्र में है जलजला अली मौला। काफिया इस्तेमाल किया है, काफिया को जो है अच्छा बिठाया है, वाह वाह वाह। ज़मीन खिसक गई कदमों तले से काफिर के, ज़मीन खिसक गई कदमों तले से काफिर के, बिसाते कुफ्र में है जलजला अली मौला। कहा के वफूरे इश्क में सब कुछ निसार कर डाला, वफूरे इश्क में सब कुछ निसार कर डाला, रहेगा नाम तुम्हारा सदा अली मौला, रहेगा नाम तुम्हारा सदा अली मौला। और शेर देखिए कहा कि आखिरी शेर है, तुम्हारे नाम से वाबिस्ता है शरफ मेरा। अच्छा, तुम्हारे नाम से वाबिस्ता है शरफ मेरा, मुझे विकार तुम्ही से मिला अली मौला, मुझे विकार तुम्ही से मिला अली मौला। और इस बंद पर तो आप खामोश नहीं बैठेंगे क्योंकि इसमें खड़पे की जुबान भी इस्तेमाल की गई है। मैं मेरे वालिदा माजिदा का कलाम और जुबानी अरशद इकबाल कादरी साहब से जो है पढ़वाना चाहता हूँ। अर्ज क्या है कि मुनाफिकों को मैं यूं ही सदाएं देता हूँ, गली गली में अली की सदाएं देता हूँ, अली के नाम से जब भी खुशी मिली मुझको, मैं अपनी माँ को हजारों दुआएं देता हूँ। अली के नाम से जब भी खुशी मिली मुझको, मैं अपनी माँ को हजारों दुआएं देता हूँ। जनाब अरशद इकबाल कादरी साहब मेरी वालिदा माजिदा की कलाम की तर्जुमानी करते हुए। नाज़रीन इकराम, जैसा कि अभी नाज़िम व मुशायरा ने कहा कि आपकी वालिदा माजिदा मोहतरमा महरुन्निसा महर साहबा, उन्होंने एक तर्ही कलाम लिख भेजा है। मैं समझता हूँ कि ये मस्तूरात में जलवा अफरोज है। माशाअल्लाह, खुशामदीद। इतने मुख्तसर वक्त में ऐसा कलाम जिसके दिल में हुब्बे अली हो वही लिख सकता है। और जब मस्तूरात की बात की जाए तो हुब्बे अली रखने वाली शख्सियत बीबी फिजा सलामुल्लाह अलैहा थी। उसके बाद अब हमने एक ऐसा तर्ही कलाम हमें पेश किया गया है जिसका पढ़ने के लिए मुझे हुक्म हुआ है। इससे पहले मौला अली मुश्किल कुशा की शान में जो अलग अलग शोरा ने अपने खराज तहसीन को पेश किया, जिसको इसकी मुनासिबत से मैं ये कहना चाहूँगा कि अली क्या है। तो अली जमाल दो आलम अली इमाम ज़मन, अली जमाल दो आलम अली इमाम ज़मन,
علی وقار دلوجا علی بہار چمن علی عروج فصاحت علی کمال سخن علی عرب کے اندھیروں میں حق کی پہلی کرن علی ولی سے گریزاں نہ ہو خدا کے لیے علی تو قوت بازو ہے مصطفیٰ کے لیے علی کا نطق سلونی کے آبشار کی زو علی کا حسن مہو مہر میں حیات کی رو علی ہنسے تو پھٹے دو جہاں میں صبح کی پو علی جو چپ ہو تو رک جائے نبض عالم نو علی رکے تو نوا خاموشی میں ڈھلتی ہے علی چلے تو زمانے کی سانس چلتی ہے علی کا فکر شعور حیات نو کی اساس علی کا فکر شعور حیات نو کی اساس علی کا فکر جہاں میں تونگری کا لباس علی کا علم دل آگہی شکست قیاس علی کا حلم کرم گستری میں عدل شناس بھٹک رہے ہو کہاں عاقبت گری کے لیے علی کا نام بھی کافی ہے رہبری کے لیے علی ضمیر جنوں میر کاروان خرد علی شعور امامت علی غرور سمت علی امین رموز رسول و فکر احد علی دلیر بہادر سخی کریم اسد علی کے ذکر سے جنت حصول ہوتی ہے بغیر اس کے دعا کب قبول ہوتی ہے علی ہے منزل ادراک و آگہی کا نشاں علی ہے منزل ادراک و آگہی کا نشاں علی ہے رونق ہے ہنگامہ زمان و مکان علی کے دم سے دمادم رواں دواں یہ جہاں علی کے دست کرم کی کرن کراں بکراں اگر نجات کے طالب ہو تم ابد کے لیے کبھی پکار کے دیکھو انہیں مدد کے لیے میں نے یہ کلام سنانا اس کلام سے پہلے اس لیے مناسب سمجھا کہ اس میں مولا علی کو مدد کے لیے پکارنے کا ایک مقطع لکھا گیا ہے تو یہ کلام جو ناظمہ مشاعرہ کے والدہ ماجدہ سے لکھا گیا ہے پیش خدمت ہے سماعت فرمائیں نہ ہوگا حشر تلک دوسرا علی مولا نہ ہوگا حشر تلک دوسرا علی مولا تمہاری ذات ہے یکتا خدا علی مولا نہ ہوگا حشر تلک دوسرا علی مولا تمہاری ذات ہے یکتا جدا علی مولا سنا ہے آج بھی خیبر کا در لرزتا ہے سنا ہے آج بھی خیبر کا در لرزتا ہے لیا جو نام کبھی آپ کا علی مولا سنا ہے آج بھی خیبر کا در لرزتا ہے لیا جو نام کبھی آپ کا علی مولا مباہلے کی کھڑی ہو کہ حدیث قصہ مباہلے کی کھڑی ہو کہ حدیث قصہ نبی کے ساتھ ملے جا بجا علی مولا مباہلے کی کھڑی ہو کہ ہو حدیث قصہ نبی کے ساتھ ملے جا بجا علی مولا ہیں ایک نور کے دو ٹکڑے مرتضیٰ و رسول ہیں ایک نور کے دو ٹکڑے مرتضیٰ و رسول نبی کے فیض کا ہر سلسلہ علی مولا ہیں ایک نور کے دو ٹکڑے مرتضیٰ و رسول نبی کے فیض کا ہر سلسلہ علی مولا کرا کہ ہم کو زیارت نجف کی کربل کی کرا کہ ہم کو زیارت نجف کی کربل کی گھٹا دو بیچ کا یہ فاصلہ علی مولا گھٹا دو یہ بیچ کا فاصلہ علی مولا کرا کہ ہم کو زیارت نجف کی کربل کی کرا کہ ہم کو زیارت نجف کی کربل کی گھٹا دو بیچ کا یہ فاصلہ علی مولا سوال کون ہے وارث رسول اکرم کا سوال کون ہے وارث رسول اکرم کا جواب ہم نے کیا برملا علی مولا جواب تم نے کہا برملا علی مولا سوال کون ہے وارث رسول اکرم کا جواب ہم نے کہا برملا علی مولا اور مقطع پیش کیا گیا ہے کہ مہر کے سامنے جب بھی کوئی بلا آئی یہ یہی مقطع ہے جس کے لیے تمہیدی طور پر میں نے اشعار پڑھے تھے اسی مقطع پر میری نظر گئی اور تمہیدی اشعار کو پڑھنا میں نے مناسب جانا مہر کے سامنے جب بھی کوئی بلا آئی مہر کے سامنے جب بھی کوئی بلا آئی زبان پہ آ گیا بے ساختہ علی مولا سبحان اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کلام کے وسیلے سے ان کی دعاؤں کو تمناؤں کو خواہشات کو پوری فرمائے سبحان اللہ آمین ثم آمین تمہارا ذکر ہے پہچان مومن اور منافق کی
تمہارا عشق ہے ایمان کا پرچہ علی مولا. مدد مانگی خدا کے جب رسول حق نے خیبر میں محلہ سے ندائی علی مولا علی مولا. جناب عارف امینی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منقبت کا مطلع سماعت فرمائیے گا. شب نظر سے اس کو ہے میں نے پڑھا علی مولا. نظر سے اس کو ہے میں نے پڑھا علی مولا. نظر سے اس کو ہے میں نے پڑھا علی مولا. تمہارا نام ہے دل پر لکھا علی مولا. تمہارا نام ہے دل پر لکھا علی مولا. تمہارا نام ہے ملا ہے جس کو تیرا نقش پا علی مولا. ملا ہے جس کو تیرا نقش پا علی مولا. ہے منزلوں کا اسی کو پتا علی مولا. ہے منزلوں کا اسی کو پتا علی مولا. ہے منزلوں کا اسی کو پتا علی مولا. کلی کلی پہ ہے لکھا ہوا علی مولا. کلی کلی پہ ہے لکھا ہوا علی مولا. ہر ایک گل میں ہے جلوہ نما علی مولا. ہر ایک گل میں ہے جلوہ نما علی مولا. خدا کے فضل سے جا کر تمہیں سے ملتا ہے. خدا کے فضل سے جا کر تمہیں سے ملتا ہے. نبی کے فیض کا سلسلہ علی مولا. نبی کے فیض کا ہر سلسلہ علی مولا. تیرے خیال سے اچھا کوئی خیال نہیں. تیرے خیال سے اچھا کوئی خیال نہیں. ہنسی خیال ہے سب سے تیرا علی مولا. ہنسی خیال ہے سب سے تیرا علی مولا. مثال آپ کی ملتی نہیں زمانے میں. مثال آپ کی ملتی نہیں زمانے میں. ہوا نہ ہوگا کوئی دوسرا علی مولا. ہوا نہ ہوگا کوئی دوسرا علی مولا. مقصد کیا ہے؟
انہی کے صدقے میں دونوں جہاں بنے عارف، انہی کے صدقے میں دونوں جہاں بنے عارف، نبی حسین حسن فاطمہ علی مولا، نبی حسین حسن فاطمہ علی مولا، نظر سے اس کو ہے میں نے پڑھا علی مولا، تمہارا نام ہے دل پر لکھا علی مولا۔ بے شکریہ، مطلب بھی پڑھیے تھا عریف صاحب، مطلب پڑھیے۔ انہی کے صدقے میں دونوں جہاں بنے عارف، انہی کے صدقے میں دونوں جہاں بنے عارف، نبی حسین حسن فاطمہ علی مولا، نبی حسین حسن فاطمہ علی مولا۔ تاج ملاد قدیر کا ممبر علی کا ہے، بعد از رسول دوسرا نمبر علی کا ہے، وحدانیت کا عکس رسالت کا آئینہ، پیکر ہر ایک رخ سے منور علی کا ہے، پیکر ہر ایک رخ سے منور علی کا ہے، ہجرت کی شب حضور کے بستر پہ کون تھا، ہجرت کی شب حضور کے بستر پہ کون تھا، احسان مند دین پیمبر علی کا ہے، خیبر شکن بھی اور درے شہر علم بھی، خیبر شکن بھی اور درے شہر علم بھی، ہر شعبہ حیات برابر علی کا ہے، آقا بروز حشر اسے بھی نواز دیں، آقا بروز حشر اسے بھی نواز دیں، تابش گناہ گار صحیح پر علی کا ہے۔ میں اپنی جگہ سے یہاں اس لیے اٹھ کر آیا ہوں کہ اب میں دعوت سخن پیش کر رہا ہوں جناب محمود شاہد صاحب کو، جو اس شہر کڑبا کی شان ہے، تمام ہندوستان میں جو شہر کڑبا کی نمائندگی کرنے والے ادیب، افسانہ نگار، شاعر، ہم سب کے عزیز جناب محمود شاہد صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ آئیں اور اپنا نظرانہ عقیدت پیش کریں۔ مرتبت کا مسئلہ کہاں ہے؟ نبی کے شہر کا ہر داخلہ، یہاں سادگی سے کہہ دیا ہے صاحب، یہاں سادگی سے بڑی بات کہہ دیا صاحب، نبی کے شہر کا ہر داخلہ علی مولا، نبی کے علم کا ہر راستہ علی مولا، نبی کے شہر کا ہر داخلہ علی مولا، نبی کے علم کا ہر راستہ علی مولا، صحیح ہے دست مگر کائنات کا مالک، صحیح ہے دست مگر کائنات کا مالک، فقیر شہر ہے اور بادشاہ علی مولا، صحیح ہے دست مگر کائنات کا مالک، فقیر شہر ہے اور بادشاہ علی مولا۔ وہ جنگ بدر ہو، خیبر ہو یا کہ خندق ہو، کیا بندش ہے صاحب، وہ جنگ بدر ہو، خیبر ہو یا کہ خندق ہو، ہر ایک فتح کے پیچھے میرا علی مولا، وہ جنگ بدر ہو، خیبر ہو یا کہ خندق ہو، ہر ایک فتح کے پیچھے میرا علی مولا، ہر ایک فتح کے پیچھے میرا علی مولا۔ اور پھر کہا کہ عدالتیں بھی کھڑی ہیں جھکائے سر اپنا، عدالتیں بھی کھڑی ہیں جھکائے سر اپنا،
फलक से उतरा तेरा फैसला अली मौला। है अदालतें भी खड़ी है झुकाए सर अपना, फलक से उतरा तेरा फैसला अली मौला। और हर एक सवाल का फौरन जवाब हाजिर है, हर एक सवाल का फौरन जवाब हाजिर है। निसाबे दो जहां का आईना अली मौला। हर एक सवाल का फौरन जवाब हाजिर है, हर एक सवाल का फौरन जवाब हाजिर है। निसाबे दो जहां का आईना अली मौला। और हालात हाजरा पर जो है कि लहू लहान है बस्ती इमाम सालिस की, लहू लहान है बस्ती इमाम सालिस की। पुकारता है तुम्हें करबला अली मौला। लहू लहान है बस्ती इमाम सालिस की, पुकारता है तुम्हें करबला अली मौला। लहू लहान है बस्ती इमाम सालिस की, लहू लहान है बस्ती इमाम सालिस की। पुकारता है तुम्हें करबला अली मौला। मक्का कहा के हर एक जबान पे नारा अली का शाहिद है, हर एक जबान पे नारा अली का शाहिद है। शिकस्त खुर्दा बशर की सदा अली मौला। वाह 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 वाह। मतलब रोज हिस्सा एक बार मतलब नबी के शहर का हर दाखिला अली मौला। नबी के शहर का हर दाखिला अली मौला। नबी के इल्म का हर रास्ता अली मौला। सुभान अल्लाह। ये थे जनाब महमूद शाहिद साहब जो अपनी अकीदत भरे अशार के हम सब को जो है पहलवान फरमा रहे थे। हाजिर महफिल और नवाब को जो है दिल की गहराइयों से मुबारकबाद कि आपने जो है इस जलसे में यहाँ तशरीफ आकर आले मोहम्मद और अहले बैत से जो है अपनी अकीदत और मोहब्बत का सबूत दिया है। मुशायरा अख्ताम पजीर होता है। हम तमाम की हाजिरी को मौला कबूल फरमाए आमीन। और आप तमाम के तौफीक़ात में इजाफा फरमाए। हदीय तशक्कुर के लिए जनाब अरशद इकबाल कादरी था। मैं रस्मी तौर पर हदीय तशक्कुर पेश करने से पहले नाज़िम मुशायरा जनाब ताबिश रब्बानी साहब वाह वाह। मोहतरम से गुजारिश करता हूं। कौन मारते भी नहीं। जनाब सदर, मेहमान और हाज़िरीन इकराम, मैं आप तमाम की आमद का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपना मसरूफ़ वक्त में से हमारे इस नशिस्त के लिए कुछ वक्त निकाला। Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.